إلهنا وخالقنا. شیطانی اکساہٹ اور وسوسوں سے نجات کی دعا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رات کو قیام کرتے تو تکبیر کے بعد یہ کلمات کہتے تھے: اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من همزه ونفخه ونفثه. میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں جو سننے والا اور جاننے والا ہے، شیطان مردود سے، اس کی اکساہٹ، اس کی پھونک اور اس کے وسوسے سے. فاہدنا سبل السلام.